بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اردو بابا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام کا جواب دینا ہر مسلمان پر واجب ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں یوٹیوب پر سب سے پہلی ویڈیو کس نے اپلوڈ کی اور کب کی، اور اس ویڈیو پر کتنے ویوز آ چکے ہیں، کتنے کمنٹس ہیں، اس شخص کا نام کیا ہے؟ یوٹیوب پر سب سے پہلی ویڈیو جاوید کریم نے اپلوڈ کی، جو کہ یوٹیوب کے کو فاؤنڈر ہیں۔ یہ ویڈیو 23 اپریل 2005 کو اپلوڈ کی گئی، تقریباً 13 سال پہلے یہ ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے۔ اس ویڈیو کو جاوید کریم کے اسکول کے دوست نے فلمایا۔ اس ویڈیو میں ایک چڑیا گھر کی ویڈیو دکھائی گئی ہے۔ اس ویڈیو کا دورانیہ تقریباً 18 سیکنڈ ہے۔ اس ویڈیو میں ڈائریکٹر، ایکٹر، رائٹر، پروڈیوسر سب کچھ ہی یہ جاوید کریم صاحب خود ہیں۔ اس ویڈیو پر ابھی تک 5,45,33,925 ابھی تک اتنے ویوز آ چکے ہیں، اور کمنٹس 8,16,000 کمنٹس آ چکے ہیں۔ اگر آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں لنک پر آپ کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اسی طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اردو بابا کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔